أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آج سورة یوسف کی آیت نمبر 7 سے ہمیں مطالعہ کرنا ہے. سورة یوسف کا دلچسپ قصہ یہودیوں کے سوال پر اترا تھا. مدینہ میں رہنے والے یہودیوں کو یہ خبر ملی کہ ایک مکے میں آدمی نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے. انہوں نے ایک جماعت بھیجی اور یہ کہا ذرا بتاؤ وہ کون سے پیغمبر ہیں جو ملک شام چھوڑ کر مصر آئے اپنی اولاد کو لے کر. وہ حضرت یعقوب علیہ السلام تھے جو ملک شام میں رہتے تھے. حضرت یوسف جب مصر کے بادشاہ بنے تو پھر حضرت یعقوب اپنی اولاد کے ساتھ ملک شام چھوڑ کر کے مصر آئے. اللہ کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے یہ سوال کرنا کہ ذرا بتاؤ وہ قصہ کیا ہے. حضور پیغمبر ہیں وہی کے ذریعے انہیں معلوم ہوا. یہ واقعہ اور یہ صورت ہمارے نبی کے نبوت کی دلیل ہے کہ ہمارے نبی سچے نبی ہیں. اس لیے یہودیوں کے سامنے بھی یہ مسئلہ آیا کہ یہودیوں نے سوال کیا. اس کا علم مکے والوں کو نہیں تھا. وہ تورات نہیں پڑھتے تھے, وہ انجیل نہیں جانتے تھے. جو کچھ واقعہ حضرت یوسف کا تھا وہ تورات میں تھا اور یہ انجیل میں تھا. اللہ تعالیٰ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی سے پڑھنا لکھنا نہیں سکھایا, براہ راست اللہ تعالیٰ نے وحی اتاری. ہوا یہ کہ حضور نے پورا سورہ یوسف بتا دیا اور حضرت یوسف کا قصہ سنایا. یہ دو چیزوں کی دلیل ہے, ایک تو ہمارے نبی کے نبی ہونے کی دلیل اور دوسری خدا کی قدرت کی دلیل کہ خدا کتنے بڑے ہیں کہ 10 بھائی مل کر ایک سگے بھائی کے پیچھے پڑ گئے, دشمنی کر گئے, کنویں میں ڈالا, غلام بنا کے بیچا. وہ بچہ مصر کے بازار میں پہنچا, پھر وہ مصر کے بازار میں عزیز مصر نے خریدا, جس کی وجہ سے گھر جانا پڑا. گھر میں زلیخا عاشق ہوئی, اسی عاشقی کی وجہ سے, زلیخا کے عشق کی وجہ سے حضرت یوسف کو جیل میں جانا پڑا. کئی سال تک تاریخ میں ہے, 9 سال تک یا 11 سال تک مسلسل جیل میں رہے. وہی بچہ جیل سے نکل کر ملک کا بادشاہ بنا. ذرا سوچنے کی بات ہے کہ ایک بچہ کنویں سے چل کر کے بادشاہ کیسے بنا. کوئی ہے اللہ کا, کوئی ہے جو نظام چلا رہا ہے, کسی کے ارادے سے یہ نظام چل رہا ہے, ورنہ کنویں میں پھینکا ہوا بچہ بادشاہ کیسے بن جائے. لقد کان فی یوسف و اخوتہ, حضرت یوسف کے واقعے میں اور حضرت یوسف کے بھائیوں کے واقعے میں, آیات للسائلین, سوال کرنے والوں کے لیے نشانیاں. ایک نشانی تو یہی کہ یہ سچے نبی ہونے کی نشانی ہے, انہوں نے پورا حضرت یوسف کا قصہ سنایا. اور دوسری نشانی یہ کہ اللہ کی قدرت کی یہ نشانی. اذ قالوا ليوسف واخوه احب الى ابينا منا ونحن عصبه ان ابانا لفي ضلال مبين. حضرت یوسف کے ایک سگے بھائی تھے جن کا نام بنیامین تھا. حضرت یعقوب کو 2 بیویاں تھیں. پہلی بیوی سے 10 بیٹے پیدا ہوئے, دوسری بیوی سے 2 بیٹے پیدا ہوئے. دوسری بیوی سے جو 2 بیٹے پیدا ہوئے, ایک حضرت یوسف تھے, ایک بنیامین تھے. ہوا یہ کہ حضرت یوسف اور بنیامین سے حضرت یعقوب بڑی محبت کرتے تھے. ان میں بھی حضرت
یوسف کے کمالات کو دیکھ کر پہچان گئے تھے کہ یہ نبی بننے والے ہیں. یہ دس بھائی ایک طرف, یہ دو بھائی ایک طرف. دس بھائیوں نے آپس میں گفتگو کی کہ ہمارے باپ بڑے غلطی میں ہیں, ہم جماعت ہیں, طاقتور ہیں, گھر کے کاروبار کے سب کام ہم کرتے ہیں, مگر ہمارے باپ ہماری طرف توجہ زیادہ نہیں دیتے, ہم سے محبت نہیں کرتے. ہمارے بھائی یوسف سے, بنیامین سے کہہ کرتے ہیں ہمارے باپ غلطی میں. یاد کرو اس وقت کو جب حضرت یوسف کے بھائیوں نے حضرت یوسف کے بارے میں کہا کہ ہمارے باپ زیادہ محبت کرتے ہیں ہم سے زیادہ, جبکہ ہم جماعت ہیں, ہمارے باپ بڑے غلطی میں. یہاں جو لفظ استعمال ہوا ہے وہ ضلال کا لفظ استعمال ہوا. یاد رکھیں حضرت یعقوب کی جتنے بیٹے تھے مسلمان تھے. ہاں یہ یقینی بات ہے کہ یہ پیغمبر نہیں تھے مگر مسلمان تھے, لیکن یہ لفظ یہاں گمراہی کے معنی میں نہیں کہ وہ یہ کہیں ان ابانا لفی ضلال مبین, ہمارے باپ کھلی گمراہی میں تھے. جو پیغمبر کو گمراہ کہہ دے اس کا ایمان باقی نہیں رہتا. یہاں جو ترجمہ ہے کہ ہمارے باپ غلطی پر ہیں, تو بھائیوں نے مل کر مشورہ کیا کہ یوسف کو قتل کرنا چاہیے. بڑا لمبا قصہ ہے کہ یوسف کو قتل کر دو, ابھی ترحوہ ارض یخل لکم وجہ ابیکم, یا اسے ایسی سرزمین میں جا کر پھینک دو کہ وہ باپ کے پاس آئے نہیں, پھر باپ کی توجہ ہمیں حاصل ہو جائے. وَتَكُونُوا مِن بَعْدِهِ قَوْمًا صَالِحِينَ, یوسف چلا جائے گا پھر ہمارے حالات درست ہوں گے, باپ کی توجہ ملے گی, یا یوسف کو قتل کرنے کے بعد ہم توبہ کر کے نیک بنیں گے. گناہ ہمیشہ یہی دھوکہ دیتا ہے, گناہ یہ دھوکہ دیتا ہے گناہ کر لو بعد میں توبہ کر لے. حضرت یوسف کے بھائیوں کو یہی خیال آیا تھا کہ یوسف کو قتل کر دیں گے اور اپنے سے دور کر دیں گے, باپ کی توجہ بھی حاصل ہوگی, اللہ کو راضی کرنا ہے. وَتَكُونُوا مِن بَعْدِهِ قَوْمًا صَالِحِينَ, بعد میں توبہ کر کے نیک لوگوں میں سے ہو جائیں. یاد رکھیں بعض مرتبہ سمجھدار آدمی جب گناہ کرتا ہے اس سے توبہ کی توفیق بھی چھین لی جاتی ہے. یہ علم یقینی نہیں ہے کہ انسان توبہ کر لے, کیونکہ توبہ بھی اللہ کی توفیق سے ملتا ہے. اگر توبہ کی توفیق اللہ چھین لے تو کون آدمی توبہ کی توبہ کر سکتا ہے. قال قائل منهم لا تقتلوا یوسف والقوه في غیابه الجب, ان بھائیوں میں سے ایک بھائی نے کہا بھائی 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 کو قتل کرے یہ تو اچھا نہیں. یہ کس نے کہا تھا تاریخ میں ہے, قرآن نے تو اس کا نام نہیں بتایا. بھائی دس تھے جو حسد کر رہے تھے, جن دس بھائیوں نے حسد کیا تھا ان میں ایک بھائی تو ذرا اچھا تھا, وہ سب سے بڑا بھائی تھا, بڑے بھائی میں کچھ نہ کچھ مہربانی تھی. اس نے اپنے چھوٹے بھائیوں سے کہا بھائی بھائی کو قتل کرنا تو اچھی بات نہیں, اگر کچھ کرنا ہی چاہتے ہو تو اسے بیابان کسی کھنڈر کے جنگل میں اور جنگل کے کنویں میں پھینک دو, کوئی مسافر آئے گا اس کو اٹھا کر لے جائے گا. کچھ کرنا چاہتے ہو تو یہ کرو. قال قائل منهم, بھائیوں میں سے ایک بھائی نے کہا لا تقتلوا یوسف, یوسف کو قتل مت کرو. والقوه في غیابت الجب, غیابت کہتے ہیں چھپے جانے والی چیز کو, اور الجب کہتے ہیں اس کنویں کو جس کے کنارے کی دیوار نہ باندھی گئی یا گر گئی. جو کنواں ایسا ہوتا ہے جس کو استعمال نہیں کیا جاتا, اس کی دیواریں گر جاتی ہیں, یعنی ایسا کنواں جو گرا پڑا ہوا ہے جو استعمال جس کو استعمال نہیں کیا جاتا, ایسی جگہ یوسف کو پھینک دو. ہوگا کیا, یلتقطہ بعض السیارہ ان کنتم فاعلین, کوئی مسافر آئیں گے, قافلہ گزرے گا, انہیں پانی کی ضرورت ملے پیش آئے گی, وہ تب وہاں سے اس بچے کو بھی اٹھائے لے گا. اب یہ ساری باتیں آگے پیچھے ضرور ہیں,
لیکن آگے بتایا گیا یہ سارے بھائی اب باپ کو منانے کے لیے آئے ہیں، یہ یوسف کو ہمارے ساتھ چھوڑ دے۔ قالو یا ابانا، آدمی بھی کتنی پیاری گفتگو کرتا ہے، دس بھائی باپ کے پاس آئے ہیں، ابھی حضرت یوسف کو لے جانے کی ریکویسٹ کرنے والے کہ ہمیں جنگل میں جانا ہے، ہمارا یہ بھائی ہے، ہم سے محبت، اس بھائی سے بڑی محبت ہے، اس کو لے جا کر ہم کھیلیں گے، کودیں گے، موج مستی کریں گے۔ یہ سارے بھائی آئے حضرت یعقوب کے سامنے گزارش کرنے لگے، ما لک لا تأمننا علی یوسف، آپ کو یوسف کے بارے میں ہم پر بھروسہ کیوں نہیں، آپ کو بھروسہ کرنا چاہیے، ہمارا بھائی ہے، وَإِنَّا لَهُ لَنَاصِحُونَ، ہم تو اس کے خیر خواہ ہیں، اس لیے ارسلہ معنا غدًا، کل ہم کھیلنے جا رہے ہیں، آپ اس بچے کو بھی ہمارے ساتھ بھیج دیجئے، یرتع ویلعب، یہ کھیلے گا کودے گا، وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، ہم اس بچے کی حفاظت کریں۔ حضرت یعقوب نے دو وجہ بتا، ایک حزن دوسرا خوف، دو وجہ سے اس بچے کو میں نہیں بھیج رہا، ایک غم ہے مجھے، یہ بچہ دور ہوگا تو مجھے میرا دل غم زدہ ہوگا، دوسرا یہ کہ خوف کہیں اس بچے کو بھیڑیا کھا نہ لے۔ قال انی لیحزننی ان تذهبوا به، ایک غم مجھے یہ ہے کہ تم اس بچے کو لے جاؤ گے میرا دل غم زدہ ہوگا، دوسرا خوف یہ کہ وہ اخاف ان یاکلہ الذئب، مجھے ڈر ہے کہ کہیں بھیڑیا اس کو کھا نہ لے، وانتم عنہ غافلون، اور اس حال میں تم غافل ہو۔ یہ قصہ سمجھنے کا قصہ یہ ہے، یہ سارے بھائیوں نے ریکویسٹ کیا، باپ کو منایا، وعدہ کیا اس بچے کی حفاظت ہم کریں گے، یہ ہمارا بھائی ہے، ہم اس کے خیر خواہ ہیں، اس کو حفاظت سے لے جائیں گے، حفاظت سے لائیں گے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام مان گئے، بچے کو حوالے کیا۔ کیا عمر تھی حضرت یوسف کی؟ تاریخ میں ہے 7 سال کا بچہ تھا، ظاہر بات ہے 7 سال کے بچے کو بڑے بڑے بھائی اٹھا کر لے جا رہے، باپ کے سامنے جب لے جانے لگے تو دور تک حضرت یعقوب بھی آئے کہ میرے بچے کو لے جا رہے، تو دور تک چھوڑنے کے لیے بھی آئے، جب تک حضرت یعقوب دیکھ رہے ہیں یہ بھائی بڑی محبت سے پیش آ رہے ہیں، ایک بھائی کندھے پر اٹھا رہا ہے لے کے چل رہا ہے، گود میں اٹھا رہا ہے لے کے چل رہا ہے، یعنی حضرت یعقوب کے سامنے تو یہ منظر پیش کر، جیسے ہی حضرت یعقوب دور ہو گئے، حضرت یعقوب واپس ہو گئے، جب بھائیوں کو یہ یقین ہوا کہ اب کوئی دیکھ نہیں رہا، جس بھائی کے کندھے پر یا گود میں حضرت یوسف بیٹھے تھے اس نے اٹھا کر زمین پر پٹک دیا، حضرت یوسف پریشان ہو گئے، کہنے لگے تم میرے بھائی ہو، مجھ پر ظلم اس طرح کیوں کر رہے ہو؟ دوسرے بھائی نے اور اٹھایا اسے پٹک دیا، حضرت یوسف اپنے بھائی بڑے بھائی کو دیکھنے ہمدردی کی ریکویسٹ کرنے لگے، تم میرے بڑے بھائی، تم نے وعدہ کیا میرے باپ سے کہ مجھے محبت سے لے جاؤ گے، محبت سے واپس لاؤ گے، اور تم میرے ساتھ یہ کیا کر رہے؟ بھائی تانا دینے لگے، کہنے لگے تم نے جو خواب دیکھا ہے، 11 ستارے سورج اور چاند تمہیں سجدہ کر رہے ہیں، انہی کو بلاؤ، وہی تمہاری مدد کریں گے، یعنی بچے سے حسد بھی ہو جائے تو کہاں تک انسانیت گر جاتی ہے، بچوں سے بھی بعض مرتبہ حسد ہو جاتا، اور بچے سے حسد ہو جائے تو انسان حیوان کیسا بنتا۔ اب اس بچے کو لے گئے تھے منع کے، ظلم ڈھاتے رہے، اسے مارتے رہے، اسے ستاتے رہے، یہاں تک کہ بھائیوں نے یہ مشورہ کیا، اور مشورے میں یہ زیادہ رائے تھی کہ یوسف کو قتل کر دیا جائے۔ ایک ہی بھائی تھا جو بڑا تھا، جس کا نام تاریخ میں یہودہ تھا، وہ بار بار یہ کہہ رہا تھا بھائی کو قتل کرنا اچھا نہیں، دیکھو اسے چھوڑ دو، اور اتنا کہو یہ جو کچھ ہوا ہے باپ سے جا کر شکایت نہ کرے، ظاہر بات ہے غلطیاں تو ہو گئی ہیں، یہ واپس بچے کو باپ کے پاس جا کر چھوڑ دیں گے، اور یہ باپ سے بچہ شکایت کرے گا تو پھر مسئلہ بگڑ جائے گا،
اکثر بھائی یہ کہہ رہے تھے بچے کو اس کو قتل کر دو، مگر یہودہ بار بار اصرار کر رہا، دیکھو تمہارا وہ بھائی ہے، قتل مت کرو. نو بھائیوں کو غصہ آیا، اس نے کہا جانتے ہم تو یہ رائے کیوں دے رہا ہے، تو یہ چاہتا ہے کہ باپ کی نظر میں خود عزت والا بنے. اب صرف یوسف کا نمبر نہیں، تیرا بھی نمبر ہے، اگر تو ہمارے درمیان آ جائے گا تجھے بھی ہم راستے سے صاف کر دیں گے. اب دیکھیے ایک بھائی اچھی رائے دے رہا ہے، اس رائے کو ماننے کے بجائے سارے نو بھائی کہہ رہے ہیں اگر تو یوسف کو بچانے کے لیے آڑے آ جائے گا ہم تیرا بھی قتل کر دیں. یاد رکھیں قاتل اندھا ہوتا ہے، جب وہ قتل کرنے کا سوچ لیتا ہے اس کی عقل کام کرنا بند کر دی. بہرحال حضرت یوسف کو بڑے بھائی کے کہنے پر کنویں میں ڈال دیا. اب کنویں میں ڈالے ہوں گے تو کیسے ڈالے، ایک روایت میں ہے پہلے تو بٹھائے کنویں پر پھر اندر چھوڑ دیا. حضرت یوسف علیہ السلام وہ کنویں کی دیوار پکڑ لی، جیسے ہی دیوار پکڑے اس دیوار کو ہاتھ چھڑانے لگے، پھر نکالا ڈول میں ڈالا رسی سے باندھا اور اندر چھوڑا. اب یہ رسی آدھی اندر گئی تھی، اوپر سے رسی کو کاٹ دیا. اب یوں حضرت یوسف کنویں کے درمیان تھے، نیچے گر گئے، اللہ تعالیٰ نے ان کو بچانا تھا. بعض تاریخی روایت میں نیچے کچھ پانی تھا، اللہ تعالیٰ نے پانی میں گرایا اور پانی اس کے ذریعے حفاظت کی. ظاہر پتھر ہوتا تو جان کا بچنا مشکل ہوتا. بعض تاریخی روایت میں حضرت جبرائیل کو اللہ نے بھیجا، جاؤ یوسف کو بچاؤ. حضرت جبرائیل آئے اور ان کو اس کنویں کے گہرائی میں ایک چٹان پر بٹھا دیا. تین راتیں اور تین دن حضرت یوسف اس کنویں میں رہا، اندر سے آواز دیتے رہے تم میرے بھائی ہو، میرا خون اور تمہارا خون ہی ایک ہے، مجھ پر رحم کھاؤ، ایسا مت کرو، دیکھو مجھے اس کنویں سے نکالو. مگر بھائیوں کے دل میں رحم نہیں آیا. ایک بھائی یہودہ تھا، سارے بھائی واپس گئے. کیا کیا گفتگو بھی قرآن مجید نے آگے بتایا. ہوا یہ کہ اس یہودہ بھائی کو ترس تھا، تین دن تک وقت پر وہ کھانا پہنچایا کرتا تھا، یعنی کھانا لاتا ڈول میں ڈالتا نیچے اتارتا اور اس طرح تین دن تک کھانا پہنچتا رہا. اس کے قرآن مجید میں تو ذکر نہیں ہے، بس تاریخی روایات میں. ہوا یہ کہ حضرت یعقوب علیہ السلام نے اسی موقع پر ایک بات کہی تھی کہ مجھے ڈر ہے اس کو کہیں بھیڑیا کھا نہ لے. سوال یہ بنتا ہے جب جانچ ہوتی ہے کسی کا انتقال، مرڈر اور قتل ہوتا ہے، بڑی جانچ ہوتی ہے سخت، سوال یہ تو بنتا ہے حضرت یعقوب نے پہلے ہی یہ کیوں کہا تھا کہ اس بچے کو کے بارے میں مجھے ڈر ہے اس کو بھیڑیا کھا لے. مفسرین نے بتایا ہے اس کی ایک وجہ ہے کہ حضرت یعقوب علیہ السلام کو ایک خواب دکھائی دیا تھا. وہ خواب یہ تھا کہ یوسف ایک جنگل میں گئے ہیں، اس جنگل میں 10 بھیڑیے حضرت یوسف کے پیچھے پڑے اور وہ 10 میں سے ایک نے کسی طرح حضرت یوسف کو بچا لیا. اچانک خواب میں حضرت یعقوب دیکھ رہے ہیں کہ بچہ یوسف زمین میں غائب ہو گیا. حضرت یعقوب کا یہ خواب تھا جس کی وجہ سے حضرت یعقوب کو ڈر تھا. یہ 10 بھیڑیے کون سی تعبیر تھی حضرت یعقوب اچھی طرح جانتے تھے. حضرت یعقوب نے کبھی نہیں یہ بتایا کہ میرا یہ خواب ہے، میں نے خواب میں دیکھا، یا تو اس لیے کہ بچوں کی دل شکنی ہوگی، 10 بچوں کی دل ٹوٹے گا کہ ایک باپ ہمارے بارے میں کیا سوچتا ہے. مفسرین نے، تاریخ نگاروں نے لکھا یا اس وجہ سے حضرت یعقوب نے نہیں بتایا، اگر بتائیں گے اور پھر ان 10 بھائیوں کی دشمنی حضرت یوسف کے بارے میں مزید بڑھ جائے گی، اس لیے حضرت یعقوب نے اس خواب کو نہیں بتایا. قالوا لئن اکلہ الذئب ونحن عصبۃ انا اذا لخاسرون. سارے بھائی کہنے لگے ابا جان
اگر ہمارے بھائی کو بھیڑیا کھا لے، ہم تو ایک جماعت ہیں اور طاقتور جماعت ہیں، تب تو ہم کام کے قابل نہیں بنے۔ فلما ذهبوا به، یہ سارے بھائی حضرت یوسف کو لے گئے، وہ کیسے لے گئے ابھی تاریخ میں قرآن میں نہیں، وہ اجمعوا، یہ لفظ بتا رہا ہے وہ متفق ہوئے، یعنی اختلاف بھی ہوا تھا ان کے درمیان کہ کیا کریں یوسف کے معاملے، قتل کریں، کنویں میں پھینکیں، جنگل میں چھوڑ دیں، کیا کریں یوسف کے بارے میں۔ آخر کار وہ متفق ہوئے ان یجعلوہ فی غیابۃ الجب، کہ گہرا کنویں کی گہرائی میں انہیں ڈال دے۔ اللہ تعالیٰ نے جیسے حضرت یوسف کنویں میں گئے، اللہ نے وہی بھیجی، وَأَوْحَيْنَا إِلَيْهِ لَتُنَبِّئَنَّهُمْ بِأَمْرِهِمْ هَذَا وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ۔ یوسف ڈرنے کی بات نہیں، ہم نے وحی کی یوسف کی طرف، ایک دن ضرور آئے گا یوسف تم اپنے بھائیوں کو یہ حرکتوں کے بارے میں بتاؤ گے کہ تم نے اپنے سگے بھائی کے ساتھ کیا کیا تھا، انہیں احساس بھی نہیں ہوگا۔ اصل میں یہ جو وحی کی گئی تھی، آگے ہم پڑھیں گے، هَلْ عَلِمْتُمْ مَا فَعَلْتُمْ بِيُوسُفِ، 40 سال کے بعد حضرت یوسف بادشاہ بنے، بعد میں بھائی ان کے پاس آئیں گے، بھائیوں کو کہیں گے جانتے ہو تم یوسف کو، تم نے اپنے بھائی یوسف کے ساتھ کیا کیے تھے۔ یعنی 40 سال کے بعد ہونے والے واقعے کو اللہ تعالیٰ نے 7 سال کی عمر کے بچے کو بتا دی۔ اب یہاں ایک بحث ہے کہ کنویں میں حضرت یوسف کو جو وحی بھیجی گئی، یہ وحی نبوت کی تھی یا یہ وحی وہ تھی جیسے وحی اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ کی ماں کو فرمائی تھی۔ بہرحال عام طور پر نبوت کی جو وحی ہوتی ہے وہ 40 سال کے بعد بڑی عمر میں انبیاء علیہ السلام کو وحی آتی ہے۔ یہ واقعہ یہاں تک ہے، آگے بھی انشاءاللہ اس کو ہم پڑھنے سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ یقیناً اس واقعے میں ہم سبوں کے لیے بھی نصیحت بھی ہے، عبرت بھی ہے۔ اللہ تعالیٰ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہم لک الحمد و لک الشکر، اللہم صلی وسلم دائما علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم۔ اللہم انت السلام ومنک السلام، تبارک ربنا وتعالیت یا ذا الجلال والاکرام، صلی اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، والحمد للہ رب العالمین۔